खुदावंद यीशु मसीह जो कि हमसे मोहब्बत रखते हैं, उन्हीं के नाम में आपकी सलामती हो। तो इससे पहले कि हम एग्जैक्टली देखें कि खुदा किस तरह से हमारा दोस्त है, पहले हम ये समझने की कोशिश करें कि दोस्त होता क्या है। तो वैसे तो मैंने मुख्तलिफ डेफिनेशंस दोस्तों की देखी, लेकिन 4 बातें मुझे लगी कि वो एक दोस्त में पाई जाती हैं कि जब भी कोई आपका दोस्त होता है तो वो आपको बड़े अच्छे तरीके से जानता है, और चूंकि वो अच्छे तरीके से जानता है, यही सबब है कि आपको उससे कोई शेयर करने में कोई मुश्किल नहीं होती है। चूंकि ऑलरेडी वो जानता है, उसके सामने आप बनावटी नहीं होते हैं, आप एक खुली किताब होते हैं। तो इसी बुनियाद पर आप बड़े खुले दिल के साथ उसके साथ कुछ भी शेयर कर सकते हैं। और फिर दोस्त में दूसरी अहम बात जो पाई जाती है वो फिक्र है कि एक दोस्त दूसरे की फिक्र करता है, और अगर कोई फिक्र नहीं करता है तो जाहिर है आप उससे दिल की बात कह भी नहीं सकते हैं। उसकी वजह क्या है कि अगर आप बात कर रहे हो और उसका ध्यान कहीं पे और हो, और उसे इससे कोई दिलचस्पी ही ना हो कि अब क्या कहा जा रहा है, आप किस मुश्किल में है या किसको आपकी कौन सी खुशी है, तो इस तरह से जो एक फिक्र करना है दोस्ती की एक और निशानी होती है। इसके साथ तीसरा होता है जिसको हम ट्रस्ट कहते हैं, भरोसा होता है। चूंकि आप हर किसी के सामने दिल खोल भी नहीं सकते हैं, चूंकि बहुत सारी आपकी पर्सनल बातें होती हैं जो कि आप नहीं चाहते हैं कि दूसरे लोगों के साथ आप शेयर करें, या दूसरे लोग शायद उनको ठीक तरह से नहीं समझेंगे। तो इसीलिए आपको ये ट्रस्ट होता है कि जिस शख्स के साथ आप बात कर रहे हैं वो ये बातें अपने तक ही रखेगा। और फाइनली दोस्त वो होता है कि जो फिर एक सपोर्ट करता है। ये तो आपने सुना ही होगा, अ फ्रेंड इन नीड इज अ फ्रेंड इंडीड, कि जरूरत के वक्त एक दोस्त ही दोस्त के काम आता है। तो ये एक बड़ा ही अहम हिस्सा है कि दोस्त ना सिर्फ बात सुनते हैं, बल्कि फिर वो देखते हैं कि किस तरह से इस बात में वो अपने दोस्त को सपोर्ट कर सकते हैं। तो अब जब हम दोस्ती की बात करते हैं तो हमारी दोस्ती किसी के साथ कच्ची हो सकती है, यानी कि सिर्फ जान पहचान, हम एक दूसरे को जानते हैं, शायद कभी किसी के साथ बैठ गए। लेकिन एक होती है पक्की दोस्ती। कच्ची दोस्ती आमतौर पर एक तरफा होती है, यानी कि सिर्फ एक ही शख्स है जो अपनी बात कह रहा है, जब उसके दिल में कुछ है वो कर ली, लेकिन दूसरे शख्स को सुनने के लिए तैयार नहीं है। और किसी भी रिश्ते की तरह दोस्ती भी पक्की उस वक्त होती है कि जब ये मामला दो तरफा हो। क्योंकि अगर इस दोस्ती में सिर्फ एक ही के बारे में दूसरा जानता है, सिर्फ उसी की फिक्र करता है, या उसी पर भरोसा किया जा सकता है, वही सपोर्ट करता है, तो ये दोस्ती कोई पक्की दोस्ती नहीं हो सकती है। तो अब यही बात हम खुदा के साथ भी अपनी दोस्ती की कह सकते हैं कि बाइबल मुकद्दस का खुदा जहां पर और कई बातें हमसे कहता है और कई तरह से अपने ताल्लुक को बयान करता है, उनमें से एक ताल्लुक दोस्त होना भी है। यानी कि बाइबल का खुदा अपने लोगों का दोस्त है। अब अगरचे कि बहुत सारे लोगों के लिए यह बात दिलचस्पी का बायस होगी, लेकिन यह कोई हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि बाइबल के खुदा को हम देखते हैं कि उसने हमेशा अपने आप को इंसानी रिश्तों में जाहिर किया, या उस तरह से उसने अपने आप को पेश किया। मिसाल के तौर पर खुदा ने अपने आप को हमारा बाप कहा है। इसी तरह से जब वो कलीसिया की या बनी इसराइल की बात करता है तो उसे वो अपनी दुल्हन के तौर पर एज अ कम्युनिटी कहता है कि वो मेरी दुल्हन है या मेरी बीवी है। इसी तरह से हम देखते हैं कि यीशु मसीह को भाई कहा गया है। तो ये बात एक बड़ी नॉर्मल है बाइबल मुकद्दस में कि हमारा खुदा अपने आप को आम इंसानी रिश्तों में जाहिर करे, जिससे मुराद होता है कि उसका हमारे साथ पर्सनल ताल्लुक है। तो इसी तरह से अगर बाइबल का खुदा कहता है कि वो हमारा दोस्त है तो ये भी कोई अनोखी बात नहीं है। ताहम एक चीज हो सकती है कि हमारी खुदा के साथ दोस्ती कच्ची या पक्की हो सकती है। सैडली ज्यादातर जो लोग हैं उनकी दोस्ती खुदा के साथ कच्ची दोस्ती होती है, यानी कि हमारा खुदा तो हमारा दोस्त है जो कि हमें अच्छी तरीके से जानता है, जिसके सामने हम अपने दिल खोल सकते हैं, जिस पर हम भरोसा कर सकते हैं, और बेशक जो भी हमारी जरूरत है जब हम बताते हैं उसे तो बेशक वो हमारी मदद भी करता है। तो ये सारी बातें वो हैं जो कि हमने देखा कि एक दोस्त में होती हैं। तो अभी रिसेंटली हम एक कैंप लेकर खैरा गली गए, और वहां पर ये यूथ कैंप था, और हमने एक टाइम रखा बच्चों के लिए। नौजवान बच्चे थे, उन्हें दुआ सिखाने के लिए हमने कहा कि आपने आधा घंटा क्वाइट टाइम करना है, यानी कि जब आप सुबह तैयार हो जाएं तो इससे पहले कि आप नाश्ते के लिए जाएं तो आपने आधा घंटा आपके लिए आपके पास होगा, जो हम बताएंगे कब शुरू हो गया है। तब सारे खामोश होंगे, अलग अलग जगह पे बैठ जाएंगे, और कुछ देर वो अपनी जिंदगी पर गौर करेंगे, और कुछ बातें जो उनके दिल में आती हैं वो लिख सकते हैं।
اور وہ خدا سے بات چیت کر سکتے ہیں، شکر گزاری کر سکتے ہیں۔ تو آخری دن جب ہم نے بچوں سے فیڈ بیک لیا کہ یہ ساری ٹریننگ میں کیا چیز ان کے لیے باعث برکت ٹھہری، تو بہت سارے تھے جن کا کہنا تھا کہ ہمارے لیے کوائٹ ٹائم بہت باعث برکت رہا، چونکہ اس طرح سے ہم نے کبھی دعا نہیں کی کہ ہم خدا کے سامنے خاموشی سے بیٹھیں، خدا کی سننے کی کوشش کریں، اپنا دل اس کے سامنے انڈھیلیں۔ اور کئی ایک بچوں کا کہنا تھا کہ خاص طور پہ لڑکیوں کا، جب ہم نے اپنا دل انڈھیلا تو ہمیں بڑی تسلی محسوس ہوئی۔ تو بائبل کا خدا شروع سے ہی ایسا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اس کے سامنے اپنے دل کو انڈھیلیں اور کھلے طریقے سے، چونکہ وہ سب کچھ آلریڈی جانتا ہے، وہ اس پر بھروسہ کر سکتے ہیں۔ اور ایک بیٹی کا کہنا تھا کہ مجھے یہ اچھا لگا کہ میں نے اپنا دل بھی پوری طرح انڈھیل لیا اور مجھے یہ بھی فکر نہیں ہے کہ میں نے جو کچھ کہا ہے وہ کسی اور تک پہنچ جائے گا، تو یہ مجھے بڑا اچھا لگا ہے۔ تو بائبل کا خدا جو ہے وہ ایسا ہی ہے۔ لیکن جیسے میں نے کہا کہ یہ دوستی عام طور پر یک طرفہ ہوتی ہے کہ ہم صرف خدا کے سامنے سب کچھ کہتے ہیں اور ہم شاید خدا کی نہیں سننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ لیکن چند ایک لوگ ہیں جن کو بائبل مقدس میں خدا کا دوست کہا گیا ہے۔ مثال کے طور پر جب ہم یسایہ 41 باب اس کی 8 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر مقدس ابراہم کے بارے میں کہا گیا، خدا تعالیٰ بلکہ خود کہتے ہیں کہ ابراہم میرا دوست ہے۔ اسی طرح سے خروج 33 باب اس کی 11 آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ موسیٰ خدا کے ساتھ ایسے ہی باتیں کرتا ہے جیسے کہ دوست آپس میں باتیں کرتے ہیں، تو وہاں پر بھی موسیٰ کو خدا کا دوست کہا گیا ہے۔ اور پھر اسی طرح سے ہم یوحنا کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 15 باب اور اس کی 13 سے 16 آیت پڑھیں گے، جس میں لکھا ہے، اس سے زیادہ محبت کوئی شخص نہیں کرتا کہ اپنی جان اپنے دوستوں کے لیے دے دے۔ جو کچھ میں تم کو حکم دیتا ہوں اگر تم اسے کرو تو میرے دوست ہو۔ اب سے میں تمہیں نوکر نہ کہوں گا، کیونکہ نوکر نہیں جانتا کہ اس کا مالک کیا کرتا ہے، بلکہ تمہیں میں نے دوست کہا ہے، اس لیے کہ جو باتیں میں نے اپنے باپ سے سنی وہ سب تم کو بتا دیں۔ تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور تم کو مقرر کیا ہے کہ جا کر پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے، تاکہ میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگو وہ تم کو دے۔ یہاں پر ہم یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے رسولوں سے، یہ ہمیں شاگردوں کی بات نہیں کر رہا، چونکہ یسوع کے شاگرد تو بہت زیادہ تھے، لیکن یہ وہ تھے جو یسوع مسیح کے رسول تھے، جو دن رات یسوع مسیح کے ساتھ رہتے تھے۔ تو یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں نے تمہیں دوست کہا ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میری دوستی کا ثبوت یہ ہے کہ میں تمہاری خاطر جان دیتا ہوں، لیکن تم بھی میرے دوست بن سکتے ہو بشرطے کہ وہ کچھ کرتے ہو جو میں تم سے کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ یعنی کہ ایک کام تو وہ ہے جو تمہاری ضرورت تھی میں نے پوری کی، اور دوسری طرف وہ بھی ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں۔ اور جو ہمیں 16ویں آیت میں بتایا گیا کہ پھل لاؤ، کہ ایک تو تمہاری زندگی سے خدا کا جلال ظاہر ہو اور دوسری طرف تم بہت ساری روحوں کو میرے پاس لے کر آؤ۔ تو نہ صرف ان رسولوں کو ہی ہم دیکھتے ہیں، بلکہ آپ یہی بات مقدس ابراہم کے بارے میں اور پھر مقدس موسیٰ کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ صرف انہیں خدا نہیں جانتا تھا، صرف اب یہی نہیں کہ جو خدا کے سامنے دل کھولتے تھے، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا تعالیٰ بھی ان سے باتیں کرتے ہیں، یہ خدا کے پلانز میں شامل ہیں۔ مقدس ابراہم سے خدا نے کہا کہ تمہیں تیرے وسیلے زمین کی سب قومیں برکت پائیں گی، میں تو تجھے برکت دوں گا، لیکن پھر میں تیرے وسیلے قوموں کو بھی برکت دوں گا، سو تیرے ساتھ میری ایک پارٹنرشپ ہوگی۔ اسی طرح مقدس موسیٰ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ جب بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکالنا ہے تو خدا موسیٰ کو بلاتا ہے اور پھر اس کے وسیلے یہ بڑا کام سر انجام دیتا ہے، اسی کے وسیلے بنی اسرائیل کے ساتھ عہد باندھتا ہے، اسی کے وسیلے خدا تعالیٰ بنی اسرائیل کو ملک موعودہ کی طرف لے کے جاتا ہے، اور موسیٰ اس قابل ہوتا ہے کہ وہ انہیں ملک موعودہ کی سرحد تک لے جائے۔ اور یسوع کے رسولوں کے بارے میں تو آپ کو زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح نے جب اپنی جان اس دنیا کے لیے دی تو انجیل کا یہ پیغام یہی شاگرد ہیں جو کہ دنیا بھر میں لے کے گئے، اور جیسے میں نے بتایا یہ یسوع مسیح کے ساتھ رہتے بھی تھے، یسوع مسیح ان سے بات چیت کرتے تھے، اور یسوع مسیح یہاں کہتے بھی ہیں کہ میں نے جو کچھ سنا، جو کچھ میرے پاس تھا، وہ سب کچھ میں نے تمہارے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا تو سارے ایمانداروں کا دوست ہے، لیکن سارے ایماندار خدا کے دوست نہیں ہیں، یعنی کہ وہ تیار نہیں ہیں کہ وہ خدا کو جانیں، خدا کی مرضی کو سمجھنے کی کوشش کریں، جو کہ قابل بھروسہ ہوں، اور پھر جو خدا تعالیٰ کے کام میں شامل ہو سکے، جو کچھ وہ دنیا میں کرنا چاہ رہا ہے۔ لیکن آپ اس کے دوست بن سکتے ہیں، کہ یعنی اگر ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس کے دوست ہیں تو پھر یہ ضروری ہے کہ ہم خدا کے بارے میں جانتے ہوں،
اچھا ہے کہ ہمیں پتا ہو کہ وہ اس دنیا کے لیے اس کی کیا فکر ہے، وہ ہم پر بھروسہ کر سکے، اور سب سے بڑھ کر جو بھی اس کے کام ہے، ظاہر ہے انجیل پھیلانا ایک کام ہے لیکن اور بہت سارے کام خدا اس دنیا میں کرتا ہے، تو کس طرح سے خدا کے پلانز اس دنیا میں چل رہے ہیں انہیں سمجھیں اور ان میں شامل ہوں، چونکہ جب یہ رشتہ دو طرفہ ہوگا تو پھر یہ پکے والی دوستی ہوگی۔ پھر ہم صرف یہی نہیں کہیں گے کہ وہ ہمارے کاموں میں ہماری مدد کرے، بلکہ پھر ہم اس بات کے لیے بھی تیار ہوں گے کہ جو کچھ وہ کر رہا ہے ہم بھی اس میں اپنا حصہ ڈال سکیں۔ تو میری دعا ہے خدا ہم سبھی کو فضل دے کہ ہم اس رشتے کو سمجھے جو خدا کے ساتھ ہے، اور یہ کچے والا رشتہ نہ ہو، یہ یک طرفہ رشتہ نہ ہو، بلکہ کوشش کریں کہ ہمارا رشتہ اس کے ساتھ مضبوط ہو، چونکہ جب ہم اس کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کریں گے تو یہ ایک بہت ہی خوشگوار بات ہوگی، یہ ہمارے لیے فخر کی بات بھی ہوگی، اور یہ وہ چیز ہوگی جو کہ آپ کو زیادہ دلیری دے گی کہ آپ اپنا دل اور بھی زیادہ دلیری کے ساتھ کھول سکیں، زیادہ دلیری سے اس سے مانگ سکیں۔ Think biblically, live purposefully, have a very good day.